قصبہ کون سے قصبے پہ جا رہے تھے؟ اچھا نام نہیں صحیح یاد. اچھا تو اس یہاں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے تو پہاڑی نے سایہ کیا تھا. پہاڑی یہ آگے سے بڑھ گئی اوپر. ہائے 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 ہائے, اوپر جانے دیں گے؟ ہاں جائیں, چلیں, کوئی مسئلہ نہیں. اللہ اللہ اللہ, سبحان اللہ. ادھر سے آ جائیں عمران بھائی. اچھا یہ جگہ ہے جی, یہ جگہ ہے, یہ جگہ ہے. اللہ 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 اللہ, کدی تسی ویکھو نیٹ تے کتنی تصویر چڑھی ہے. اللہ اللہ اللہ, نیٹ تے نا اتھوں دی فلم اتھے سرکار تصویر فرما رہے. اللہ اللہ اللہ, آئے ہائے ہائے, واہ واہ واہ, کیا بات. بھائی کون سی جگہ ہے؟ یہ سرکار گزرے تھے تو دھوپ بڑی تھی. ہاں تو یہ پہاڑی اوپر بڑھ گئی تھی, اللہ نے حکم دیا یہیں بیٹھ جاؤ. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک تصویر نکالنا, ایک تصویر نکالنا. سبحان چڑھیا نا, کون سی جگہ کہتے ہیں؟ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ بس ابھی ویڈیو بن رہی ہے. چلے تسی بکھڑو نا ایتھے, دسو نا پیا اس جگہ سرکار تشریف فرما. یہ ویڈیو کے اندر آ گیا بس. یہ وہ جگہ ماشاءاللہ. اچھا یہ ضروری تو نہیں, یہ ساری ہو سکتی ہے. ساری ہو سکتی, لیکن ایک بندہ نشاندہی کر رہا تھا پچھلے دن نیٹ کے اوپر کہ یہ جگہ کہ جہاں سرکار بیٹھے ہیں. اچھا اچھا, نیچے سے دیکھیں ذرا عمران بھائی, نیچے سے یہ ڈالیں ذرا. کیا بات ہے, یعنی یہ اسی وقت بڑا, یہ سب بہت ہی وقت آگے بڑھ گیا. اس نے بڑھ کر سایہ کیا سرکار صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کے ساتھ جو تھے ان کے صحابہ کرام ان کے اوپر. یہاں میں سن 2002 میں اپنے چچا کو لے کر آیا تھا. جی جی, یہاں ان کا نام لکھا تھا, وہ بےچارے دنیا میں بھی نہیں رہے. اچھا, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. چلیں جی, سبحان اللہ. ایک مزاحیہ چیز بھی تھا جی. جی جی, وہ کسی سے پتھر پیا سی تو انہیں ہوتے انہیں بہت بنا تھا تصویر بنا کے. او بیڑا تار, یہ غلط کام ہے. یہ دیکھیں یہ غلط کام ہے. وہ پھر کئی لوگ اس کا نا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں, وہ پھر غلط باتیں منسوب کرتے ہیں. تو بہرحال جی, یہ تو ایک عظیم زیارت ہے اور کئی دوستوں کو نہیں پتہ, ان کے لیے یہ ایک بڑی اچھی چیز ہوگی اور ایک نیا اضافہ ہوگا. ویسے تو دیکھیں, اگر دیکھیں نا آپ تو ادھر دل بنا ہوا ہے, وہ بھی دیکھ لینا جی. ماشاءاللہ اللہ, تو اگر ادھر چہرہ بنا ہے تو اوپر دل بنا ہے. سبحان اللہ.